شاہدہ مشکورہ ممنونہ جنہیں سانو سارے بھائیوں نے یہاں بلایا تو اسی انشاءاللہ انہاں دے دعا گو گا انشاءاللہ دعا کرنے ہاں کہ اللہ رب العالمین اگے اللہ رب العالمین نے اس کاروبار نو دن دگنی راہ چگنی عطا فرمائے ساری یہ دلی دعا ہے سارے بھائیوں کی انشاءاللہ سارے بھائی نے انہیں سانو بلا کے سارے اسرے نو بلند کیتا بہت مہربانی بہت شکریہ